اللہ کے قرآن حکیم سے قاری محمد بشیر صاحب کے مطلب ہمارے پاس کی دو کتابیں ہیں. Thank you.
ساری دنیا کھاتی ہے
ਨਾ ਕਰ ਦੋ ਜਿੰਦਗਾਨੇ ਜਿੰਨੀਆਂ
शुक्रिया इस सूरत में कि मैं सन्यासी हूँ, कीमियाकार हूँ, मुझे सोना बनाना आता है, मेरे पास ये सोना बनाने का नुस्खा है, ये है, यहाँ इखराजात बहुत हैं, दस जगह भी है, मैं चाहता हूँ आपकी नजर करते हूँ, जब चाहे काहे जरूर पड़े तो इससे आपके सफादा कर लिया आज का हुक्म ये होता उसे भी गले लगाता और उसके नुस्खे को भी। तो आपने फरमाया मेरे पास तो उसका कीमिया है, मुझे इसकी जरूरत नहीं है, ले लो, मुझे इसकी जरूरत नहीं है। वो तो जैसे उससे बोला कि आप बहुत अच्छा आपके पास नहीं है, ये तो साल आसाल जंगलों की खाप छान छान के मेरे मुझसे हासिल होता है, तो आपके पास ही है। आप बोला हाँ हमारे पास है, जब मुझे जरूरत पड़ती है मैं उसे इस्तेमाल कर लेता हूँ। आप मुझे बताएं कि आपके पास कौन सा नुस्खा है। तो आपने बताया या शायद अब्दुल कादिर शहीद, जब मुझे जरूरत पड़ती है तो मैं इसमें मुबारक को अपनी जबान पर जब डालता हूं तो मेरा वो काम हो जाता है, इसके लिए मेरे उससे की जरूरत मिलते ही होगी। ऐसे ही अंधा शख्स पेश हुआ, उसने अपने लिए दुआ के लिए गुजारिश की, तो आपको बताया मेरी तहलीफ की मट्टी ले जाओ, इसे शीशी में डाल के रखो और सुनने की सलाई से, सुनने की कलाई से आपको भी डाला था। नाचे कुछ वक्त के बाद वो बात आया वापस, तो वो नाबीना बीना हो चुका हुआ था। वो खाके शिफा जो उस तहरीर से निस्बत करती थी वो उसके लिए शिफा हो गई, जबकि हम तो डॉक्टर के पास जाते हैं मट्टी निकालने के लिए, ये गर्द पड़ी है मेरी आंखें साफ करते हैं, तो आपको मैं मट्टी डाल दो तुम्हारी बीनाई बहाल हो जाएगी। तो मैं गुजारिश करूंगा मौलाना ज़ियाउद्दीन साहब से कि वो मनकबल सिलसिले के बारे में है सिलसिला पाल लिया पेश करूँ। खिदमत में ये मनकबत
आपकी हिदमत में पेश करूँगा। तो समाप्त फरमाएँ और दुआ भी फरमाएँ कि ये मंजिल या आसानी से तय हो जाए, क्योंकि ये मामूली बात नहीं है। कोई चीज़ पेश करना ये अपना दौरे बात नहीं होता, कर्म हो तो फिर हो जाता है। सबकी राहत का यहाँ
جو لے کے آئے تھے علماء کرام کو کہ آپ ان کو چھوڑ دیں آپ چاہے اور یہ سنگل بھی کھول دیں. جو آپ سمجھتے ہو یہ وہ نہیں کہہ رہے آپ جائیں. یہ علماء پھر کہہ کے یار چھوڑ کے جاتے تو صحیح ہے, ہمیں یہ تو بتائیے کہ کیا کہہ رہے ہیں. تو آپ نے فرمایا یہ روحانی مناظر طے کرتے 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 ایک جگہ پہ جا کے ان کی وہ منظر بھوک گئی اور اسی جگہ پہ یہ رک گئے ہوئے ہیں اور وہاں جا کے انہوں نے اظہار کر دیا اپنا کہ میں اللہ, جو اللہ آپ سمجھ رہے ہیں اللہ وہ نہیں, یہ کہہ رہے یہ کہتے ہیں میں اللہ. پنجابی میں اللہ کہتے ہیں کچے کو, خام کو, نامکمل کو, اللہ کنیے صاحب اللہ اللہ کہتے ہیں کہتے ہیں یہ کہتے ہیں میں اللہ میں نامکمل ہوں, میں کچا ہوں, مجھے پکایا جائے میں نامکمل ہوں, میری تکمیل کی جائے. آپ جائیں تو آپ نے ترمیم فرمائی, آپ کی دامت سیدھی ہوئی ورنہ مولوی کا مارنا تھا جیسے پکڑ کے لے گئے, دامت سیدھی ہوئی اور پھر وہ عرفان علم و عرفان کی مناظر جہاں کی ہوئی تھی وہاں سے ان کی شروعات کی. کیسے ہوئی؟ ان کے مرشد گرامی جن کو آج ہم شاہ عنایت قادری کے نام سے جانتے ہیں, یہ شاہ عنایت قادری نہیں تھے, یہ میاں عنایت قادری تھے. قوم کے ارائی تھے, ارائی اپنے آپ میاں لگاتے ہیں. یہ میاں عنایت قادری تھے, بہت بڑے فقیہ عالم محدث. تو آپ اس وقت قصور میں رہا تھا, لاہور میں بات ہے قصور. تو آپ کی اعلی حضرت نے آپ کی تربیت فرما کے اور قید ان کا رکھا میاں عنایت قادری کے پاس, اس لیے کہ کل وہ بھی مشہور زمانہ ہو جائے کہ کس کے پیر لائق شاگرد اپنے پیر کی, لائق شاگرد اپنے استاد کی شہرت کا باعث بنتا ہے. تو آپ کو اس کو بھیجا گیا, میاں عنایت قادری کے پاس جاؤ, باقی کا پیدا آپ کا وہاں رکھا. یہ تو وہ عارف کامل التحادہ سیدہ محمد فاضل الدین خان کے سوال میں آ رہے. اب میں متمس ہوں قاری محمد بشکی صاحب سے کیا منتبت پیش ہوں. تمام خدا صلی اللہ علیہ وسلم بعد شدیت کو پیش کرتے صلی اللہ علیہ وسلم وسلم علیکہ یا
سب سر کو جھکانے آئے ہیں قدموں میں تیرے یا غوث جلی سب سر کو جھکانے آئے ہیں میرے مینا شاہ ہے جیلانی بگڑی کو بنا جو سلسلہ قادریہ فاضلیہ سے تھا،
جس کا اظہار دیر سیدنا نصیر الدین نصیر نے اپنے اخبار میں کیا. یہ جو قادیانی ہیں ان پر جو پہلا فتویٰ ہے وہ پیر صاحب بٹالہ شریف کا. یہ پاکستان جو لوگ اب کبھی نہ بدلے, پاکستان بننے سے پہلے قادیاں بٹالے سے چار میل کے فاصلے پر تھا. صبح شام ان حرام دہ سے بھڑکا لگا رہتا. سب سے پہلا فتویٰ سیدنا پیر بٹالہ شریف رحمۃ اللہ تعالیٰ. تو ان کی محبت میں آپ نے فرمایا ٹھیک ہے آپ کو اس کی کتابت کرو, آگے ایک کاپی آپ کو دے دوں. چاچے کا تو بیٹھا, اس نے چھ مہینے لگائے, سال لگایا, تو ایک نقل اس کی تیار کر کے وہ پھر اسے میر علی شاہ صاحب کی خدمت میں پیش کی. وہ بھی میر علی شاہ صاحب ایک ہوشیارپور میں ایک گاؤں, وہاں ایک آدمی نے کہا اپیکے اپنے شہر کی محبت اور اس کا عشق خود رنگ دیا رہتا ہے. اس آدمی نے اعلان کیا کہ اگر کوئی مجھے یہ کہے کہ یہ کتا بٹالے شریف سے آیا ہے تو میں اس کے پاؤں کو چھو کر سلام کروں. لیکن وہاں کے لوگ امام اکثر قدیم تھے, جب انہوں نے یہ سنا تو شریعت اس کی جات نہیں دیتی ہے. اس نے اسی موضوع پر آواز کیا کہ کتا نجس ہے, پلیت ہے, کپڑے سے لگ جائے, کپڑا ناپاک, برتن سے لگ جائے, برتن ناپاک, یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ شخص کہتا ہے کہ میں کتے کے پیر چھو کے اس کو سلام کروں اگر مجھے پتا چلے کہ یہ میرے کو سلانے سے. جب اس نے یہ بات سنی تو وہ مولوی صاحب کے پاس گیا, کہتا مولوی صاحب آپ کو بھول لگ رہی ہے, خدا کی قسم مجھے یہ پتا چلے یہ کتا بٹالے سے آیا ہے پہلے میں وضو کروں پھر اسے کروں. اب تو حد ہو گئی. اب اس مولوی صاحب نے جا دیا ایک فتویٰ لکھا کہ آپ اس شخص کے بارے میں کیا کہتے ہیں اور کس کو بھیجا, مختلف سجادہ نشین حضرات کا, ان میں پیر میرے علی شاہ صاحب بھی ان کے پاس بھی وہ فتویٰ گیا کہ آپ فرمائے آپ کیا کہتے ہیں اس شخص کے فکر پر. ان کا جواب کیا تھا پیر میرے علی شاہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ کا, آپ دین ہیں اس مرید پر جس نے یہ عقیدہ ہے, لیکن قابل قابل ستائش وہ پیر کھانا ہے جس نے ایسے عاشق مرید پہنا ہے. سن 1900 آج سے 120 سال پہلے حضرت حافظ سیدنا ظہور حسین رضوان اللہ تعالیٰ علیہ ہند سے برداشت تشریف لے کے جاتے ہیں, آپ کے پاس قلبی نسخہ بیان دستار کا ہے وہ آپ ساتھ لے کے جاتے ہیں. نقیب الاشراف سے زیادہ نشین برداشت جب اس کو دیکھتے ہیں ورق گرداری کرتے ہیں تو آپ فرماتے ہیں بخدا میں آج تک اس بات پر یقین نہیں کر رہا تھا کہ قصیدہ غوثیہ نور سیدی غوثیہ اعظم کی تصنیف. میں یہ سمجھتا تھا کہ کسی بدخواہ نے لکھ کر حضور سے اس کی نسبت کر دی ہے, لیکن آج اس کتاب کو اس نسخے کو پڑھنے کے بعد میں اس نتیجے پر پہنچا ہوں کہ قصیدہ غوثیہ واقعی اور سے باقی تصنیف ہے اور یہ کلام کلام شکر بھی بن گئے کلام صاحب. آپ کے بارے میں کیا فرمایا آپ نے, حضرت سیدنا محمد فاضل الدین قادری رضوان اللہ علیہ نے اس کلام کی جو شرح کی ہے ایک اجمی کا عربی نے اس فصاحت و بلاغت سے کلام کرنا یہ انسانی بس میں نہیں ہے. یہ کتاب الہامی ہے, اوپر سے عروج ہوتا رہا اور وہ نیچے لکھتے. تو آپ کے
سلسلے میں 12 نمبر پر آ کے سیدی مشری حضرت مولانا سید صاحب الدین قادری حضرت الرحمانی اللہ تعالیٰ ان کو صحت تندرستی اور لمبی عمر عطا فرمائے، ہمارے سروں پر ان کا سایہ قادر قیامت رہے اور ہم ان کے فیوضہ برکات سے مستفید ہوتے رہے۔ ہم میں تشنگی رہ جاتی ہے اگر محفل میں رومی کشمیر حضرت میاں محمد بخش رحمتہ اللہ علیہ کا کلام ہو گیا اس کے اندر اشعار پیش نہ کیے جائیں تو تشویری رہ جائے گی۔ میں حافظ حسین اسمانی صاحب سے ملتمس ہوں کہ سیف القلوب میں سے چند اشعار پیش ہوں۔ صلی اللہ علیہ یا علماء سنت خاص کرتے ہیں بریلی مکتے دل سے
مجھے قلع بھی ہے, شکوا بھی ہے کہ ان کے حصے میں یہ خدمت نہیں آئی اس کا مترجمہ کر. لاہور کے تمام مدارس, ملتان, راولپنڈی, سب جگہ ایک ایک جگہ جا کے گزارش کی کہ آپ اس کا ترجمہ کریں, کسی نے حامی نہیں کر. آتے تھے لوگ اور ہمارے کرام آتے رہے اس کو پڑھ کے, تو میں یہاں یہ عرض کروں کہ آنے والوں کی تین اقسام تھی. ایک وہ جن کو کتاب دے دی جاتی اور ایک الگ کمرے میں بٹھا دیا جاتا کہ آپ اس کے ایک نوبت جو ہے وہ ترجمہ کر کے لائیں, تو میں دیکھوں. تو جب وہ ترجمہ لے کے آتے تو وہ ترجمہ آپ کے معیار کے مطابق نہیں ہوتا. ایک قسم کے علماء یہاں سے پارے گا. دوسرے قسم کے علماء وہ تھے جنہوں نے ترجمہ تو قریب قریب کر دیا لیکن اس کے ترجمے کرنے کا معاوضہ اتنا مہنگا کہ وہاں فون نہیں کر سکتے, جبکہ یہ انہیں مفت بھی چاہیے. یہ عقیدے کی بات تھی, یہ سلسلے کی بات تھی, اس نے ہمیں نہیں کہی. دوسری قسم یہ نکل گئی. تیسری قسم جن کا ترجمہ بھی پسند آ گیا, ان کا معاوضہ بھی پسند آ گیا, اور تیسری شرط کیا تھی کہ اس کا ترجمہ یہاں بیٹھ کے کرنا ہے دربار اقدس میں. ان کا نہیں, کتاب ہمیں دے کے ہم گھر لے جاتے ہیں, 40 صفحے کر کے لائیں گے تو مجھے دے جائے کریں گے. آپ کتاب نہیں دیں گے, ترجمہ کر رہے ہیں تو ادھر بیٹھ کے کرو. علماء نے سنا پار. اب ہم یہاں سے نکلے باہر. اب دیکھو یہ غوث پاک کی کتاب ہے. غوث پاک کیسے اپنے نام ماننے والوں سے خدمت لیتے ہیں, یہ بھی آپ کی طرح ہے. علمی پرنٹنگ پریس کے بہت مشہور چھپا خانا ہے لاہور میں جوہاری کے پاس. ان کے مالک شیخ نیاز اور شیخ بشیر دو بھائی ہیں. مجھے بھیجا شیخ نیاز کو بلا. وہ پیر سید بدر محیدی صاحب چاہے کے دوست بھی ہیں, تو فاضلیہ کالونی میں ہی ان کو بھی پلاٹ خرید کر دے. وہ ادھر ہی رہائش بھی اکڑی سات فاضلیہ کالونی میں, کوٹھی نمبر 7 فاضلیہ کالونی. وہاں سے میں اس شیخ نیاز احمد کو بلا کے لایا. لڑکی صاحب کہتے آپ بھی آپ بیٹھ کے چٹائی کرنے سے میں بھی بیٹھا ہوں. آپ نے یہ بتایا کہ میری کتاب ہے عربی کی, اس کا ترجمہ کرنا ہے, لیکن وہ ہے سلسلے کے اندر. وہ کہتا ہے یار پیر جی ایک ترجمہ کرنے والا میرے پاس تو ہے پر ہے کڑوا سلفی ہے, لیکن ترجمہ آپ کا کر جائے گا تجارتی بنیاد پر, اسے نہیں اس بات سے غلط کہ کس ٹھیک. اس کا ایڈریس دیا مولانا محمد سلیمان سلفی گجراوالا سے شیخ اوپر روڈ پر ایک گاؤں اٹک کے آتی. وہاں کا رہنے پتا تھا لیکن جیسے گاؤں سے لوگ شہر وہ مائگریٹ کر کے آ جاتے ہیں وہاں رکھنا ہوتے ہیں. گجراوالا سیٹلائٹ ٹاؤن میں وہ رہتا تھا, وہاں اس کا گھر. اس کو وہاں سے لے کے گیا لاہور میں. کملا پیر صاحب نے کتاب گھمائی, ایک کمرے میں اٹھا دیا, دو صفحے ترجمہ ہو کے آ گئے, ترجمہ پاس ہو گیا. جو اجرت مانگی اس نے وہ ہمارے علماء سے آج بھی نہیں ملی. دو شرطیں پوری ہو گئی. اب تیسری تھی کتاب کی, کیوں تیسرا بھی کتاب تھما دی اس کا لے جاؤ گا یہ گھر لے جاؤ, جتنے صفحے ترجمہ کر کے لاؤ گے اتنی اجرت لے جائے گا. وہ لے کے چلا گیا. میں نے پوچھا جی آپ نے یہ کہ اتنے بڑے بڑے چیزیں دادوں میں آئے, آپ نے ان کو کتاب نہیں دی, اس کو آپ نے بات سنا دی. تو بڑا سادہ جملہ تھا جو جواب مجھے ملا. آپ نے بولنا اس کے کام کی, اس نے کیا میں کب کری لگا لی ہے اس میں, اس کے کام کی. وہ ڈاکٹر تھے جو پہلے آتے تھے
جو علماء نے بتاتے تھے اس مکتبے فکر کے بریلوی مکتبے فکر کے پورے ڈاکے لگانے تھے اس میں سے پیس نکال کے اپنے نام نام سے کتابوں میں انہوں نے پرونا تھا اس کو سنہری الفاظ میں کہ یہ ہمارا ہے کوئی اس کی دکان کی نہیں وہ کتاب لے گئے پہلی کھیل پائی 50 صفحات پر مشتمل ترجمے کی نبی صاحب نے ترجمہ دیکھا اس پہ جگہ جگہ اعلی حضرت عزیز بادل دین رحمت اللہ تعالیٰ علیہ روح غوث پاک کو جس وقت مخاطب ہوتے ہیں تو شیخ العدل سید عبد القادر جی بھی اس نام سے مخاطب ہوتے ہیں اس کا ترجمہ اس نے کیا تھا شیخ العدل کا شیخ بزرگ شیخ بزرگ آپ جب یہاں پہنچے تو آپ فرمایا مولانا صاحب وہ تو مت کریں بخیر کیوں کرتے ہیں آپ وہ خبر آپ کہتے ہیں یاد کیا بات ہے تجھے پتا نہیں شیخ العدل اس میں تاخیر کا معنی آتا ہے اس کا معنی لکھو شیخ بزرگ ترین صرف شیخ بزرگ نہیں شیخ بزرگ ترین اس کے بعد جتنا بھی Thank you.
اس کی پہلی دفعہ جو مشاعت ہوئی وہ سال 1967 کا جیسے میں نے پہلے ذکر کیا، وہ صرف 130 کتابوں پر مشتمل تھی جو پہلے اس کے شروع کی۔ دوسری دفعہ حضرت مولانا شیر الطاف الدین قاضی رحمۃ اللہ علیہ آپ کی سرپرستی میں سن 2001 میں، اور اب موجودہ سے زیادہ اچھی حضرت مولانا شیر ساتم الدین قاضی قدر زندہ حلالی ان کی سرپرستی میں تیسری مرتبہ سن 2020 میں اس کی شاخ میں ایک کتاب کے لیے ہے کہ لوائے قادیہ قادیہ موسیقہ ہو چکا ہوا تھا، جس کی دوبارہ نئے سرے سے اس کو فرمایا گیا ہے۔ آج اس کی کشائی بھی ہوگی، جھنڈا جو ہے اس کی پرچم کشائی سے کہتے ہیں، پرچم جھنڈے پہ تھے، لوا کا جو میں نے استعمال کر دیا لوا جھنڈا ہی ہوتا ہے اس کا، قبلہ پیر صاحب اس کی پرچم کشائی فرمائیں گے۔ آپ سب حضرات قبلہ پیر صاحب کے پیچھے پیچھے وہاں تک جانا ہے تاکہ اس کی پرچم کشائی ہو سکے۔ وہ یہ انہی کا جھنڈا ہے جو غوث پاک نے آپ کے ہاتھ میں گھمایا تھا کہ یہ جھنڈا ہے اے میرے بیٹے، تمہاری نسل پاک میں قیامت تک علی تمام تایوں میں قیامت یہ سلسلہ جاری ساری رہے گا۔ اسی پرچم کے پرچم خوشائی کا سلسلہ بنائیں گے۔ آپ سب لوگ یہاں کو آگے شامل ہیں، ہاں آپ سلام کے لیے تمام حضرات کھڑے ہو جائیں تاکہ سلام دونوں کے سب بننا ہے۔
تقریب کی مناسبت سے جیسے میں نے پہلے عرض کیا تھا کہ آج دو خدمات ہیں، ایک مہانا گیاری شیر اور دوسرے آج حضرت کی سالانہ قسم کا دس. تو پہلے جو ختم کرا جائے گا وہ گیاری شیر کے حوالے سے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أعبد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل اعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق اذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد اذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل اعوذ برب الناس ملك الناس اله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا say
شمس الضحى بدر الدجى صدر العلا نور الهدى كهف الورى مصباح الضلى جميل الشيم شفيع الامم صاحب الجود والكرم والله عاصمه وجبريل خادمه والبراق مركبه والمعراج سفر وسدرة المنتهى مقامه وقاب قوسين مطلوبه والمطلوب مقصوده والمقصود موجود سيد المرسلين خاتم النبيين انيس الغريبين رحمة للعالمين راد العاشقين مراد المشتاقين شمس العارفين سراج السالكين مصباح المقربين محب الفقراء والغرباء واليتامى محب الفقراء والغرباء واليتامى والمساكين سيد الثقلين نبي الحرمين امام القبلتين وسيل بنا في الدارين صاحب باب قوسين محبوب رب المشرقين ورب المغربين جد الحسن والحسين مولانا ومولى الثقلين ابي القاسم محمد ابن عبد الله نور من نور الله يا ايها المشتاقون بنور جماله بل والعلا بكماله كشف الدجى بجماله حسنت جميع خصاله صلوا عليه واله واصحابه وسلموا تسليما كثيرا كثيرا سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام پیش کرتا ہوں ختم قرآن پاک دو بار سورہ یاسین 25 بار سورہ مریم 10 بار سورہ اخلاص 20,200 بار درود شریف 23,000 بار سپارے 48,000 آیت کریمہ 9,000 بار اور سورہ کوثر 200 بار آپ کی خدمت پیش کرتے ہیں أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد
الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم، ذلك الكتاب لا ريب فيه، هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون، والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون، أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. إن رحمة الله قريب من المحسنين، وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم، ولكن رسول الله وخاتم النبيين، وكان الله بكل شيء عليما. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى صاحب التاج والمعراج والبراق والعلم، كافي البلاء والوباء والقحط والمرض والألم، اسمه مكتوب مرفوع مشفوع منقوش في اللوح والقلم، سيد العرب والعجم، جسمه مقدس معطر مطهر منور في البيت والحرم، شمس الضحى بدر الدجى سبع علا نور الهدى كهف الورى مصباح الظلم، جميل الشيم شفيع الأمم صاحب الجود والكرم، والله واسعه وجبريل خادمه والبراق مركبه والمعراج سفره، وسدرة المنتهى مقامه، وقاب قوسين مطلوبه والمطلوب مقصوده والمقصود موجوده، سيد المرسلين خاتم النبيين شفيع المذنبين أنيس الغريبين، رحمة للعالمين، راحة العاشقين، مراد المشتاقين، شمس العارفين، سراج السالكين، مصباح المقربين، محب الفقراء والغرباء واليتامى والمساكين، سيد الثقلين، نبي الحرمين، إمام القبلتين، وسيلة النار في الدارين، صاحب باب الحسين، محبوب رب المشرقين ورب المغربين، جد الحسن والحسين، مولانا ومولى فقلين أبي القاسم محمد ابن عبد الله، نور من نور الله، يا أيها المشتاقون بنور جماله وقلب المختار
سورہ یاسین 24 بار، سورہ اخلاص 200 بار، سورہ آیت الکرسی 300 بار، آیت کریمہ 20,000 بار، دور شریف 500 بار، سورت الحوثیہ 200 بار، فرما شریف 500 بار، چہار پن 200 بار، اللہ اکبر 6,000 بار، یا رحمان و یا رحیم 13,000 بار، یا رحیم و یا رحمان بار، یا حی یا قیوم 19,000 بار، اللہ 10,000 بار، سبحان اللہ 12,000 بار، اشرف اللہ 9,000 بار، یا اللہ یا نبی 200 مرتبہ، درو شریف 17,300 بار، آیت الکرسی 280 بار، قل شریف 4,108 بار، اول کلمہ 66,200 بار، بسم اللہ شریف 1,200 بار، درو شریف پھر 13,000 بار، استغفر اللہ 15,000 بار، یاسین 245 بار، چہار پن 60,000 بار، پھر آیت الکرسی 40 بار، اور نور پاک لا دلال بار، یا وزندو 3,000 بار، اللہ الصمد 9,000 بار، کلمہ تمجید 3,000 بار، درود تاج 30 بار، اور اللہم اجرنی من النار 15,000 بار. آپ کی شکر پیش کرتے ہیں اللہ. اور بیرون ملک سے جو بھی کالے آئی ہوئی جو خون ہیں جن جن حاجات کے لیے اللہ تعالیٰ ان کی تمام نیک حاجات کو قبول و منظور فرمائے، ان کی مشکلات میں آسانیاں پیدا فرمائے، جو وہاں بے اولاد ہیں انہیں نیک اور صالح اولاد سے اللہ تعالیٰ سرسات فرمائے، جو ہسپتالوں میں بیمار ہیں ان کی صحت یابی کے لیے دعا، اور یہ وبائی امراض جو پھیلی ہوئی ہیں پوری دنیا میں اللہ تعالیٰ اپنی مخلوق کو اس سے محفوظ رکھے، ہم سب کے لیے دعا، خصوصاً سلسلہ اقالیہ فاضلیہ کے سب صالحین جو اس دنیا فانی سے دار بقا کی طرف تشریف لے گئے، ان سب کے درجات کی بلندی کے لیے دعا. یا رحیم یا کریم یا فاض یا قائم یا حی یا قیوم یا ذا الجلال والاکرام برحمتک یا ارحم الراحمین، وادائی خاندان مبذول مبذول بغض ہر دربار منظور مطلوب مات، یا مریم یا غافی یا جبار یا غفار بحق حامی معین سے قاف کہا یا انصاف الہی، بحرمت سید القومین ورسول ثقلین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، بشموس پیدار زیب مسلط حفاظت و حفاظت مرشد القبر حضرت مولانا سید صاحب محی الدین قادری ابن حضرت مولانا سید آفتاب محی الدین قادری ابن حضرت مولانا سید نظر محی الدین قادری، راہ رخ کے خون کے تفاخر کرتا رہے منور فرما، یا نور الانوار یا مظہر الاسرار محمد النبی سید الابرار و آلہ الاطہار و اصحاب الاخیار و بحق یا شیخ سید عبد القادر جیلانی پرچم کی نقاب کشائی کے لیے تشریف Thank you.
تھوڑے جے لالا کھلا کرو Thank you.